बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों डॉक्टर जाकिर नाइक के इज्तिमात में बहुत से लोग तशरीफ लाते हैं और मुख्तलिफ तरह के सवालात करते हैं जिनका जवाब डॉक्टर जाकिर नाइक कुरान और साइंस और फलसफा इंसानी सोच सब कुछ को देखते हुए इंतहाई इत्मीनान बख्श जवाब देते हैं और जो भी शख्स उनसे सवाल करता है वो अपने सवाल का मुनासिब और इत्मीनान बख्श जवाब यहाँ से पाकर जाता है। लेकिन बहुत से ऐसे लोग भी आते हैं जो वहीं खड़े खड़े इस्लाम कबूल कर लेते हैं। आज का वाकया एक ऐसी ईसाई खातून से मुताल्लिक है जो अपनी तरफ से बहुत मुश्किल सवाल लेकर डॉक्टर जाकिर नाइक के लिए आई, मगर उस खातून ने वहीं खड़े खड़े इस्लाम कबूल कर लिया। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस खातून से ऐसा क्या कहा कि उसने इस्लाम कबूल कर लिया। आज की वीडियो उसी हवाले से है। दोस्तों यहाँ हम आपको ये बताना चाहते हैं कि ये वीडियो दरअसल अंग्रेजी जबान में है, क्योंकि डॉक्टर जाकिर नाइक के इज्तिमात में दुनिया भर से लोग शिरकत करते हैं जो मुख्तलिफ जबानें बोलते हैं, मुख्तलिफ मजाहिब के होते हैं। लिहाजा अंग्रेजी जबान हर आदमी के लिए समझना इतना आसान नहीं। हम आपके लिए उस गुफ्तगू का उर्दू तर्जुमा पेश करते हैं ताकि आप समझ सकें और इस बात को दूसरों तक पहुंचा सकें, इसलिए कि बाकी लोग भी इससे फायदा उठा सकें। एक औरत जो कि ईसाई थी, उसका नाम फ्लोरेंडा था। उसने डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल किया। सवाल क्या था, आइए आपको वो बताते हैं। My name is Florenda. I'm a Christian, and I have followed all your talks, and I really admire listening to you regarding, comparison between. इस खातून ने कहा कि मैंने आपकी बहुत सी गुफ्तगू सुनी है, मुख्तलिफ कैसेट्स और आपके बयानात सुनने के बाद मुझे जुस्तजू पैदा हुई कि मैं इस्लाम के बारे में जानना शुरू करूं। उसके लिए मैंने मुख्तलिफ किताबें पढ़ी और बहुत से लोगों से बात की, आपके बयानात भी सुने। इस खातून ने कहा कि आपके बयानात सुनने के बाद मैं इस्लाम और ईसाइयत के दरमियान एक मवाजना करने लगी। I have a friend who is a Muslim, and he always told me that I'll be safe in Islam. Now I wanted to ask you, what's the difference between preparation of Christian and the Muslims? इस खातून ने इंतहाई मासूमाना अंदाज में अपनी बात की। इसने कहा कि मेरा एक दोस्त है जो कि मुसलमान है और वो हमेशा मुझे ये कहता है कि क़यामत के दिन या आने वाली जिंदगी में मैं महफूज रहूंगा क्योंकि मैं मुसलमान हूँ, मुझे एक दिन जन्नत में जाना है, लेकिन तुम ईसाई हो लिहाजा तुम जहन्नुम में जाओगी क्योंकि तुमने इस्लाम कबूल नहीं किया। डॉक्टर जाकिर नाइक इस खातून का सवाल इंतहाई गौर से सुन रहे थे। उसने सवाल किया कि मैं आपसे दरअसल जानना ये चाहती हूँ कि ईसाई और मुसलमान इन दोनों के दरमियान क़यामत के दिन क्या फर्क होगा। अल्लाह ताला क़यामत के दिन ईसाइयों के साथ कैसा सलूक करेगा और मुसलमानों के साथ कैसा सलूक करेगा, और मैं ईसाई होते हुए ऐसी क्या तैयारी करूं कि क़यामत के रोज अल्लाह ताला मुझसे भी अच्छा सलूक करे। दोस्तों इस खातून ने अपने सवाल के आखिर में एक ऐसी लाइन कह दी थी जिससे डॉक्टर जाकिर नाइक को अंदाजा हुआ कि शायद इसके दिल में ईमान की रोशनी जाग चुकी है। इस खातून ने ये सवाल किया था कि आप मुझे कैसे समझाएंगे, कैसे मेरी हौसला अफजाई करेंगे कि मैं इस्लाम कबूल कर लूं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस खातून को इंतहाई दिलचस्प जवाब दिया और जैसा कि हमने आपको बताया कि ऐसा जवाब दिया कि वो खातून वहीं खड़े खड़े इस्लाम कबूल करने पर मजबूर हो गई। दोस्तों डॉक्टर जाकिर नाइक के जवाब के हवाले से आपको जरूर बताएंगे और उस खातून के इस्लाम कबूल करने के वो मनाजिर भी दिखाएंगे और आपको मुकम्मल वीडियो देखने को मिलेगी। लेकिन उससे पहले एक अहम सवाल ऐसा है जो कि सब लोग करते हैं और भारत सरकार ने डॉक्टर जाकिर नाइक पर ये इल्जाम लगा रखा है कि वो जबरदस्ती लोगों से इस्लाम कबूल करवाते हैं। दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद इस सवाल का जवाब भी मिल जाएगा कि डॉक्टर जाकिर नाइक लोगों से क्या जबरदस्ती इस्लाम कबूल करवाते हैं या लोग अपनी रजा के तहत इस्लाम कबूल करते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने जवाब देना शुरू किया और उस खातून को बहन कहकर मुखातिब किया। जैसा कि आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक लोगों से इस अंदाज में बात करते हैं कि उन्हें समझ भी आए और वो इस्लाम को अच्छा जाने। Sister, the difference between a Muslim and a Christian preparing for the second coming of Jesus Christ, peace be upon him. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मेरी बहन, इस्लाम और ईसाइयत में कुछ बुनियादी फर्क हैं, जिनमें से एक बड़ा और अहम फर्क ये है और उसी फर्क की वजह से ईसाइयत इस्लाम से मुख्तलिफ है। वो फर्क ये है कि मुसलमान ये समझते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में वापस आएंगे और बताएंगे कि मैं खुदा नहीं हूँ,
میں اللہ کا بھیجا گیا ایک پیغمبر ہوں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں، جبکہ عیسائی مذہب کے ماننے والے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، جنہیں وہ یسوع مسیح کہتے ہیں، وہ دنیا میں واپس آئیں گے اور آ کر بتائیں گے کہ میں ہی خدا ہوں۔ نعوذ باللہ۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ یہ بنیادی فرق ہے جس کی وجہ سے عیسائی اور مسلمان ہیں۔ اگر یہ فرق ختم ہو جائے تو عیسائیت اور اسلام میں کچھ زیادہ فرق باقی نہیں رہتا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے گاسپل آف جان، جو کہ عیسائیوں کی ایک کتاب ہے، اس سے حوالہ بھی دیا اور انہوں نے کہا کہ اس کے چیپٹر نمبر 16 اور اس کے حصہ نمبر 12 سے لے کر 14 میں ارشاد ہے کہ مجھے آپ سے بہت باتیں کہنی ہیں، مگر میں واپس آؤں گا اور میں وہ کہوں گا کیونکہ ابھی آپ یہ باتیں سمجھ نہیں سکتے، لہٰذا میں اللہ کی رضا سے اس دنیا میں جب دوبارہ آؤں گا تو آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ خدا کون ہے اور میں خدا نہیں ہوں۔ دوستو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے گاسپل آف جان میں ڈاکٹر ذاکر نائک کے مطابق ہم نے جو آپ کو آیات بتائی ہیں ان میں یہ واضح الفاظ میں کہہ دیا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اب میں آپ کو بتاتا ہوں آپ کے اس سوال کا جواب جس میں آپ نے یہ پوچھا کہ قیامت کے دن ایک عیسائی ہوتے ہوئے میں کیسے محفوظ رہ سکتی ہوں جہنم کی آگ سے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر آپ یہ مانتے ہیں کہ اللہ کا وجود ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا نہیں ہیں، تو آپ قیامت کے دن محفوظ رہیں گی اور آپ اسلام بھی قبول کر سکیں گی۔ لہٰذا روز محشر میں محفوظ رہنے کے لیے آپ کے لیے اسلام قبول کرنا بہت ضروری ہے، اور اس سلسلے میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ میں آپ کی یہ مدد کر سکتا ہوں کہ آپ اللہ پر یقین رکھتی ہیں، جیسا کہ آپ نے بتایا۔ اللہ پر یقین رکھنے کے ساتھ ساتھ آپ اس بات پر بھی یقین رکھیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا نہیں ہیں، وہ اللہ کے بھیجے گئے ایک پیغمبر ہیں۔ اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون سے سوال کیا، بہن کیا آپ یقین رکھتی ہیں کہ صرف ایک اللہ ہے؟ خاتون نے جواب دیا، جی ہاں۔ دوستو، اگلا سوال وہ تھا جس کا جواب کے ذریعے اس بات کا تعین ہو جانا تھا کہ اس خاتون نے اسلام قبول کرنا ہے یا نہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے پوچھا، آپ کا کیا یقین ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا ہیں یا پھر پیغمبر ہیں؟ جواب میں خاتون نے کہا، پیغمبر ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے فوراً سے اگلا سوال کیا، تو آپ یہ بھی مانتی ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں؟ خاتون نے مسکراتے ہوئے ہاں کہا، اور ڈاکٹر ذاکر نائک نے فوراً سے یہ کہہ دیا، لہٰذا آپ اسلام قبول کر سکتی ہیں۔ دوستو، ابھی اس خاتون نے اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون سے سوال کیا، کیا آپ اسلام قبول کرنا چاہتی ہیں؟ اس نے مسکراتے ہوئے ہاں کہا، اور ڈاکٹر ذاکر نائک نے پوچھا کہ پھر آپ عربک میں یعنی عربی زبان میں میرے کہے گئے الفاظ کو دہرائیں گی تو آپ اسلام قبول کر لیں گی۔ اس موقع پر ہال تالیوں سے گونج اٹھا جب ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں عربی زبان میں کلمہ پڑھوں گا اور آپ میرے ساتھ دہراتی رہیں گی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کلمہ کیسے پڑھایا، اس خاتون نے کیسے پڑھا، آئیے وہ مناظر دیکھتے ہیں۔ محمدن عبدہ ورسولہ، I bear witness۔ اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون کو انگریزی زبان میں بھی کلمے کا ترجمہ پڑھایا تاکہ لوگ جو دیکھ رہے تھے انہیں بھی معلوم ہو جائے کہ جو کلمات پڑھائے جاتے ہیں اسلام قبول کرتے وقت وہ کیا ہوتے ہیں۔ دوستو، اب یہ خاتون اسلام قبول کر چکی تھی اور اس کی ساتھی خواتین اسے گلے لگا کر مبارکباد دے رہی تھیں۔ یہاں آپ کے لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک پر جو الزام لگتا ہے وہ مکمل طور پر غلط ہے کہ وہ زبردستی لوگوں کو اسلام قبول کرواتے ہیں۔ دراصل یہ بھارتی حکومت کی ان سے نفرت ہے کہ وہ ان پر ایسے الزام لگاتے ہیں۔ دوستو، اب آ جاتے ہیں ویڈیو کے اس حصے میں جس میں ہم آپ سے ایک دلچسپ سوال کرتے ہیں اور اس کا جواب دے کر آپ کا کامنٹ ایک صدقہ جاریہ بن جاتا ہے۔ دوستو، یاد رکھیے کہ آپ کے یہ کامنٹ فیس بک، ٹویٹر، سوشل میڈیا، یوٹیوب پر ہزاروں سالوں تک محفوظ رہ سکتے ہیں اور اس کو آنے والے لوگ پڑھ سکتے ہیں، لہٰذا آپ کا کامنٹ بہت اہمیت رکھتا ہے۔ اچھے الفاظ میں کامنٹ کیجئے اور ہمارے اس سوال کا جواب دیجئے۔ آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا کبھی آپ نے اپنے کسی قریبی دوست یا کسی جاننے والے کو جو نان مسلم تھا اسے اسلام قبول کرنے کی دعوت دی؟ اگر ہاں تو آپ کا طریقہ کار کیا تھا اور اس شخص کا رد عمل کیا تھا؟ دوستو، ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہم آپ کے لیے ایسی سینکڑوں ویڈیوز لائیں گے جس میں آپ ڈاکٹر ذاکر نائک کی گفتگو کا اردو ترجمہ سن سکیں گے اور آپ سمجھ سکیں گے کہ انگریزی زبان میں ہونے والی گفتگو میں دراصل کیا کہا گیا تھا۔
दोस्तों उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो आपके लिए शेयर करें वो आप तक पहुंच जाए और आपका इल्म और दीन इस्लाम पर यकीन हर गुजरते दिन के साथ पुख्ता हो जाए। मुझे इजाजत दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।